بسم الله الرحمن الرحيم قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيئا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. سامعین کرام، قرآن مجید دا ستواں پارا سورہ الانعام اور او دی 65ویں آیت. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ دے اندر امتاں واسطے تین قسم دے عذاب دا ذکر کیتا کہ جدو لوگ دین تو منہ موڑ جاندے تے تین طرح دے عذاب ہے جڑے اللہ تعالیٰ انہاں تے نازل کرتا. ایک سر تو آؤں گا آسمان والوں عذاب آؤں، دوسرا تھلے ہی ہو جاتا زلزلے تے طوفان، اس طرح دے عذاب نازل ہو جاندے. آخری فرمایا بھائی یا انہوں نے پھر گروہ گروہ بنا دینا، فرقے اور جماعتاں انہاں بن جاندیاں اور انہوں نے ایک دوسرے نال ٹکرا کے مدا چھکاؤندا، وہ آپس سے ایک دوسرے مارتے وڑتے ہیں. یہ تیسرا عذاب بیان ہے، یا سر تو یا تھلوں یا پھر آپس گروہ گروہ ہو کے انہاں چ اختلاف اور لڑائیاں خون خرابے. اس آیت کریمہ دے تحت امام ابن کثیر رحمۃ اللہ نے اپنی تفسیر دے اندر کئی صفحات بہت ساری احادیث کئی صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کو نقل کیتیاں کہ مدینہ منورہ اور سورہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام انصار دا قبیلہ سی بنو معاویہ، انہاں دی مسجد تشریف لے گئے اور اتھے ایک نماز پڑھی جتنا دی نماز اگے نہیں سی پڑھی، بہت لمبی پڑھی، بڑے سجدے کیتے. اور لوگوں نے بعد پوچھا بھائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہڑی نماز سی جیڑی تسی اس مسجد پڑھی؟ تو فرمایا صلاۃ و رحمت و رحمت، اللہ کو رحمت ہی منگی ہے تو دے عذاب تو پناہ ہی منگی ہے. تین دعاواں اللہ پاک یہ کیتیاں سی، دو منظور ہوئیاں، تیسری دے بارے جواب مل گیا یہ نہیں منظور ہونی، یہ ہونا ہی ہونا. ایک میں آخیا کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا عذاب انہاں تے نازل نہ کری جہاں سارے ہی برباد ہو جان، جیسے پچھلی امتاں ہوئیاں نشان ہی مر جائے. فرمایا یہ ہوگا اسی طرح ہی میں کروں گا قیامت تک کہ مٹن گے نہیں، تھوڑے رہن بہتے رہن. یہ امت جڑی ہے عذاب استحصال جڑا جڑوں کٹتا جائے رہن، یہ نہیں. یہ دعا کیتی کہ اللہ کوئی دشمن انہاں تے ایسا مسلط نہ کری جڑا انہاں نوں بالکل نابود کر دے، ختم کر دے. یہ بھی منظور ہو گئی کہ دشمن نہیں انہیں اس طرح غالب ہو جائیں گے، سرے تو انہوں کا نشان دنیا سے مٹا دیں. تیسری دعا کیتی پہ اللہ یہ گروہ نہ بن، انہوں کی آپس لڑائی نہ ہوئے. اللہ نے کیا نہیں، یہ درخواست منظور نہیں ہو سکتی، یہ قانون قدرت ہے. لوگ دین تے گڑبڑ جدو کرتے آپ آپس ٹکراؤں تو لڑتے ہیں. یہ بہت ساری حدیثاں کئی صحابہ تو امام ابن کثیر نے نقل کر، یہ تیسری دعا نہیں منظور ہوئی بھی فرقے بن گئے، جماعتاں ہون گیاں، آپس انہوں کا خون خرابہ ہو، اے میں تیری خاطر نہیں منظور کر سکتا. آسمانی عذاب کوئی ایسا نہیں آؤ گا جڑا انہوں نے مٹا دے، کوئی دشمن ایسا غالب نہیں آؤ گا جڑا برباد. گروہ بن، تو اس گروہ بن کی بنیاد آپ بھی وفات دے واقعات جی رکھی، اور ایسا واقعہ کہ انہوں چوٹی دے علماء نے ذکر نہ کیتا ہوں دا میں زبان تے ہی نہ لیاں. یہ ایسا واقعہ جدا بیان کرنا بہت ہی تلخ اور ناگوار، مگر آپ بھی بیماری دے زمانے چ ہویا جہد پاروں وہ گل جی رسول اللہ اللہ نے کہی سی بھی ٹولے بننا، وہ مڈ بالکل آپ کی حفاظت کے زمانے جی شروع ہو گیا. اور امام شہرستانی ملل ون نے دیکھ لے پہلا اختلاف بدقسمتی جڑا ہے سمت ہوا وہ ہی ادا ذکر امام بخاری نے، امام مسلم نے، امام احمد نے، طبقہ جن سال جتنے بھی رسول اللہ کی زندگی سے لکھن والے سب نے کرتا بھی ایسی مصیبت بنی جی ہوں قیامت تک نہیں ہٹ. اور یہ تو جان چھڑاؤ لئی لوگوں نے بڑے طریقے اختیار کیتے، مگر کوئی طریقہ میرے بزرگ عزیزوں سامنے نہیں کسی سے آیا جب تک سیدھے کرنا پڑی یہ گل نہیں بن. اور یہ بھی توفیق اللہ تعالیٰ نے اس گروہ نے دیتی جنہوں دنیا گستاخ آتی ہے، انہوں نے گستاخان نے اپنے سر لیا اسی رسول رسول مننے ہیں، وہ امتیاں امتی مننے ہیں.
امتیاں کو غلطی ہو سکتی ہے اور سانو اس غلطی نو تسلیم کرنے ہٹ کے تیار نہیں ہونی چاہیے. صاف سیدھی گل من لو, جان چھٹ جائے, باقی اللہ تعالیٰ ان معاف کرے, دونوں تے رحمت کرے. غلطیاں بندیاں کو ہوندیاں, مگر واقعہ جڑا ہے ٹھیک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی جڑا پیش ہے انکار نہیں کرنا. سات جگہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی صحیح جگہ ذکر کرتا, میں وہ نمبر تمہارے سامنے پڑھ دینا تاکہ نمبر والی بخاری شریف کسی کو ہوئے تو اس کو کڈ کے پڑھ. سات جگہ امام بخاری رحمتہ اللہ نے اس کو دہرایا. کتاب العلم کی یہ شروع 114 نمبر حدیث, کئی بخاری دے نسخے جنہ دے نمبر لگے. پھر 3053 ہے, 3168 ہے, 4431 ہے, 4432, 5669 اور 7306. یعنی سات موقع تے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مختلف سندان ہوئے, اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی وصیت دے باب جنہوں نقل کرتا. میں مسلم شریف تو پڑھ, بخاری شریف بھی ہے لفظ ہے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے چچا زاد پائے عبداللہ ابن مسعود. حقیقت جے یہ واقعہ اگر ساری دینی کتاباں مستند سندانہ نہ ہوتا تو بیان کرنے دے لائق, یہ رسول اللہ دے آخری ایام کی فتنہ پیدا ہو گیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ایک دن ذکر کیتا رسول کریم تو بہت بعد, اے قیامت دے جڑی اسلام تے آئی اور انہوں ہن تک ہی پہنچنا اور پہنچتے رہنا. دعا اللہ نے نہیں منی کہ نہیں اختلاف جڑا ہے جدو لوگوں آپ کرنا میں کیا روک جائے. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت بعد ایک دن فرمایا اور فرماؤں دے نال ہی اتنا روئے. کال یوم الخمیس, کہاں لگے جمعہ رات کا دن. وما یوم الخمیس, اور نال فرماؤں لگے لوگ جمعہ رات کے دن کا پڑھوں کی لیں, میرے دن اسلام نہ کی مصیبت پیش آئی ہے. سما جالا تسیل دمو اتارا ہے تو خدا کرنا نظام لو بیان کروں گے. حضرت سعید ابن جبیر فرماؤں دے کہ ابن عباس یہ کہہ کے بے جمعہ رات اور جمعہ رات کی غضب ہوا, اتنا روئے بھی میں انہوں دے آنسو جڑے انہوں دے رخسار سے بہندے ویکھے جویں موتیاں دی لڑی, زار و زار روئے. اور نال یہ بات فرمائی کہ یہ جمعہ رات کا دن ہے. کارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے بلکت سے و دعا تب اللہ ہے بتا. جمعہ رات کا دن نبی علیہ السلام بڑی تکلیف سی, آپ نے فرمایا لیاؤ کاغذ قلم اور تحریر کا سامان, میں تمہیں ایک ایسی شے اکتب لکم, ایک ایسی تحریر لکھوا دیاں لن تضلوا بعدہ ابدا, میرے بعد تسی گمراہ نہیں پھر کدی بھی ہو گے, تہاڈے فتنے نہیں ہون گے, تہاڈے لڑائیاں نہیں. لکھوا لو لے او کاغذ قلم میں تحریر لکھ دیا. فقالوا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو بجائے ادب نہ لوگوں نے پیش کر دے کتنے ایسی جڑے بولے بے اللہ دے رسول اللہ تیسے معذلہ دماغ ہی کی حضور جو بول رہے آپ اپنے آپ سے قابو نہیں بیماری پر آپ جڑا دماغ ٹھیک نہیں کام کر رہا, لکھن لکھاؤ بھی چلی گئی. لڑائی شروع ہو یعنی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی چ لوگ جڑے چ لڑنا شروع ہوئے. اگلی روایت چاہتا غفل بیت تیرے جان سی عمر بن خطاب, اسے جڑے لوگ رسول اللہ دے کول موجود سی انہوں دے وچ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہلما اکتب لکم کتاب اللہ تجدون بعد, آپ نے فرمایا لکھ دیا تمہیں ایک ایسی شہ میرے بعد فساد نہ پہن. فقال عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد غلب علی الوجع, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہن کے حضور نو بڑی تکلیف ہے, آپ نو ایسے بیماری نے بہت دکھ دیتا. وہ عندکم القرآن حسبنا کتاب اللہ, قرآن ہے گا سب کو تھوڑا اور لکھنا لکھاوا کی ہے قرآن ہی کافی. فخت والا فہل بیت جنہیں اتنے گھر والے سی جھگڑا, وہ گل جڑی اللہ نے کہی بھی جھگڑے شروع ہو جان, ہجرے کی لڑائی شروع ہو گئی. فخت اسم مین جھگڑا ہوا, میں یقول کربو یقب الکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتاب اللہ تجو باد, کچھ کہنے لگے جو نبی علیہ السلام آدھے کرو لیاؤ سامان لکھواؤ تاکہ نبی علیہ السلام جو پچھان دے بعد گمراہ نہ ہو یہ گل ہو جائے. میں یقول ماں کالا عمر, اور کچھ کہنا نہیں جو حضرت عمر آدھا وہ ٹھیک ہے, حضور نو بڑی تکلیف ہے قرآن ہے گا تحریر کی لوڑ. فلم اکثر الغوا ورخترا اندا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے سامنے جدو شور و غل بہت ہویا, لڑائی ہو گئی, آوازاں اونچیاں, رولا پی گیا, کارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قوم, نبی علیہ السلام نے فرمایا چلے نکل جو اتھوں میرے کو. کارا عبید اللہ فکان ابن عباس رضی اللہ عنہ یقول, تو راوی بیان کر دے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہ عبداللہ بن عباس جدو یہ بات سناؤ دے سی یقول
ان رضیہ تا کل رضیہ ما حالا بینا رسول اللہ و بینا یکبر ہم ذالک الکتاب من اختلاف ہیں و لگاتے ہیں جد ہوئے لوگان دے شور و گل نے رسول اللہ دی اس تحریر جی روڑات گاتا ان رضیہ کل بھئی اس تو بڑی مصیبت اور قیامت کوئی نہیں آتا حضور آخر وقت لکھنا چاہوں تے لوگ رولا پا کے اس گلوں ٹال دین روندے سے فرماؤں دے ان رضیہ کل بہت بڑی مصیبت اور بہت بڑی قیامت ہے جی اسلام سے آئی کہ رسول اللہ دے رکھنے شور و گل کر کے روڑات سات جگہ بخاری تھے مسلم شریف کٹھیاں حدیث ہے کے مقام تھے رسیت اور امام احمد بن حنبل یہ اتنی بڑی مصیبت ہے جہد حل لیے مارانا شبری نمانی غریب نے رستہ سوچا بے صحابہ کرام ہوں گستاخی تو بچاؤں گا ہوں کوئی چارہ نہیں رسول اللہ دیکھنا چاہتے ہیں مر لگیا تو لوگ عام بندے نے پوچھتے ہیں یار ابا جی کوئی دس دو اتنے تو رسول اللہ آپ غم خاری کر رہا ہے امت کی ہمدردی کر رہا ہے دیکھ ایسی شاید لکھواس نے آپ بات گمراہ نہ ہو گئے حق تے بندہ سے سارے لکھواؤ یار سے بیچارے نے پھر فاروق جڑی حضرت عمر رضی اللہ عنہ شاندار کتاب وہ چنگی کتاب 1400 سال حضرت عمر رضی اللہ عنہ تے کوئی نہیں لکھ سکیا جی مولانا شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ با حوالہ آپ کا نظام مگر شروع سے واقعات آئے اس آخیا بھائی جیسے حدیث کی کتاباں جن کوئی غیر جاندار آدمی سن کے تھوڑیاں بیسانیاں نے سنیا بچا نہیں سکتا حضرت تمہر رضی اللہ تو کیوں نے روڑا اٹکایا وہ آدھے یا رسول اللہ حاضر ہے لکھواؤ جی کہنے لگا پاوے بخاری جد پاوے مسلم جا کتے اس واقعہ کا انکار یہ رد کر دیو بھی گل کوئی نہیں ہوئی یہ سوا کوئی چارا اس غریب نے جان چھوڑی یہ طریقہ تو مچایا بے مکر بے ہویا کوئی نہیں مگر مکر نہیں دیتا لوگ فتاوا دار العلوم دی پہلی دیو جلد مولانا مفتی عزیز الرحمان اور کھڑے غیر حدیث علماء اور کھڑے بے تو کون ہے صحیح حدیث کا انکار کرو یہ گل تو ٹھیک ہے صحیح حدیث ہے صحیح سند نہ ثابت ہے مکریا نہیں جا وہ بھی گل نہ بنی جڑی مولانا شبلی غریب نے آخیا سی یار جان چڑا اس کو یہ گل ایک پھا پی گیا مسلمانوں کے رسول اللہ لکھنا چاہتے ہیں ادھے آدھے جو عمر والا وہ گل چلنی ہے ادھے آدھے جو رسول اللہ آدھے وہ گل چلنی یہ کی مصیبت ہے یہ انکار کرو کئی صفحے غریب نے لکھے پر نہیں بھائی یہ علماء منے بھائی منگے بھی کتنا این جگہ سے ہے گی این لوگ بیان کر رہا انکار نہ ہو سکے انہوں بعد مولا مولوی صاحب رحمت اللہ علیہ جیسے لوگ اٹھے انہوں نے بھی کیتا اس تو پہلے بھی کر دی انہوں نے آ رسائل و مسائل دی سمجھو تیسری جلد یہ اندر اس کے لکھے 284 صفحے تو 288 مولا مولوی صاحب نے ایک ہور ہی رستہ پھڑ لیا کئی اگلے بھی سوچ لیے میں نے وہ کوئی ایڈی وڈی گل نہیں تھی صرف حضور جو کہنا چاہتے تھے ایسا حدیث لب گیا آخر میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بھی ایک روایت مرادہ فرماری جائے جسے مسند احمد میں نقل کیا گیا ہے اس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں عربی بارتا کے در مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ شانے کی ایک ہڈی لے آؤں تاکہ آپ اس میں ایک ایسی چیز لکھ دیں جس سے آپ کی امت آپ کے بعد گمراہ نہ ہونے پائے مجھ کو اندیشہ ہوا حضرت علی رضی اللہ عنہ کہ کہیں اس کے لاتے لاتے آپ کی وفات نہ ہو جائے اس لیے میں نے عرض کیا آپ فرمائے میں یاد رکھوں گا تسی زبانی حضور دس دیو پتہ نہیں لے آؤں دے رہا تھوڑی موت ہی نہ ہو جائے اس پر حضور نے فرمایا میں وصیت کرتا ہوں نماز اور زکات کی پابندی کرنے کی اور ان غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کی جو تمہاری ملک میں غلامانہ اچھا سلوک کرے ہو تو نماز پڑھے ہو زکات دیو اے مولوی صاحب نے مسند احمد چلا بڑی بے غلط ہے ہی نہیں ہاں لوہے کا حال سن لو بھی بالکل جھوٹھی روایت ہے جڑا سہارا لیا نا انہیں نہ جان چھٹ جاتی یہ چھڑا رہے اسی چھٹ دی نہیں حضور نے دعا منگی سی قبول نہیں ہوئی فساد پو گا گروہ بن گیا اور قیامت تک نہیں ہوں مکنے جنہ مرضی زور لا یہ رائق ہے جڑے ایک دوجے وڈ دے پھر کد نہ وڈ کے دوئی ختم کر گروہ نہیں مٹ سکتے یہ دعا اللہ نے نہیں منی گئی اور یہ آغاز اس کتاب نہ لکھن کو ہو گیا بالکل وہ جڑی لکھی نہیں گئی دونوں پارٹیاں حق بن گیا کی ہویا صحیح ہو تو ہوں میں اپنے حدیث کے مطابق دسوں گا بھی وہ کی سی حضور لکھنا چاہتے ہیں بھائی دوسرے فریق نو تو اسی مطمئن نہیں کرتے شیعہ لوگ چاہتے بھی وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ خلافت لکھنا چاہتے سی حضرت عمر تار گیا بھی یہ تحریر ہوگی ساری گل نہیں بنی نہ روڑا کا انہوں نے بھی اپنی کتاباں بنا رہی کتاب سلیب ابن قیصر ہلالی بہت پرانی کتاب وہ اندر انہوں نے واقعہ لکھا بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ تلہ رضی اللہ عنہ آخیا ایک موقع سے تلا تینوں پتا جب رسول اللہ لکھن لگے تو تھی شور کرتا حضور نے کر دیتا تو میں رہ گیا سی تو سلمان رہ گیا سی مقداد ابو ذر حضور نے میرا لکھوا دیتا سی دس دا کہ جبریل آ گیا انہیں کیا بھی انہوں نے اختراف کرنا سی کر دیتا فساد پہلا سے امت پہ گیا مگر تو ڈگنا تو میرے بعد خلیفہ تو ہاں ادھوں بعد تیرا بیٹا حسن ہے پھر بعد حسین ہے بعد جی اور آج چنا امام مہدی تک باقاعدہ نہ لکھا کے مینو دیکھ دا
حالانکہ یہ کہانی جھوٹی بالکل بے بنیاد ہے، یہ اندر حقیقت ہوئی۔ سلیم ابن قیس ہلالی بھی خود شیعہ عالم نے علم رجال تنوں جھوٹا کیا، اس کتاب نو موضوع اور باطل کیا۔ جس بندے نے اس کو ایک کتاب لئی ابان ابن ابی شاہ بالکل دجال القذاب، یہی من کر چاڑی کہ حضور نے حضرت یہ نہیں، مگر مصیبت سے پی گئی۔ اور مولوی صاحب والی گل جی سی یہ سن لو، اے مسند احمد جدا حوالہ دیتا میں وہ پڑھ دیا کہ حضرت تیری رضی اللہ یہ گل کوئی نہیں صحیح، انہیں نہ وہ کتاب کی گل مکنی ہوں، تو بڑے بڑے سرک پا گیا، 14 سال ہو گیا، کوئی جان نہ چھڑ جاتی۔ اے الفت الربانی جی، اور یہ میرے کو جلد ہے صحیح کی، یہ 235 صفحے سے حدیث ہے جی مودودی صاحب رحمت اللہ علیہ لکھی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا یا رسول اللہ کسی تاریخ وفات ہی نہ ہو زبانی دس تخریجو، اے تھلے امام حسن البنا دے بھارت امام عبد الرحمان البنا 24 جلد آج مسند کی ترتیب کی تھی، تخریج بھی دنیا کی کہڑی کہڑی چیز ہے، لاما کے فلا غیر امام احمد آدھے یہ کہانی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ زبانی پوچھ رہا سی امام احمد کی مسند تو سوا کتنے نہیں لبھی، وفی اسناد نعیم بن یزید، اور یہ راوی جڑے نا بیان کر رہے تھے کنے سنی ہیں، یہ ایک بندہ نعیم بن یزید آتا ہے کہ میں حضرت علی تو رفت کر رہا ہوں، قال الحافظ سے تقریب، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ نے جڑی راویاں تے مختصر کتاب لکھی تقریب، وہ لکھا کہ بالکل مجہور ہے، یہ کوئی شر پیر نہیں بھی کون سی کوئی نہیں، گمنام بندہ، وقال ابو حاتم ایدن مجہور، اور امام ابو حاتم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا الجرا و تعزیہ لکھی انہوں نے راویاں کہ مجہور، وَقَذَا فِي الْخُرَاسَةِ، اور اسے طرح علامہ فضل جی خراسے۔ اے اج تو مولوی صاحب جان سنا چاہتے ہیں نماز کا ہی گل سی، ایسی گل نہیں، نہ نماز کی گل تو کہیں ناراض ہونے کی لوڑ ہی نہیں، نماز کا حضور لکھی جاتا اس کی ٹکڑی جی، پھر بھی لکھی جاتی ہے گل میں نماز پڑھو تو دکار دیو تو جسے این بار کیا سی کاغذ سے بھی ہوں، یہ نہیں سی قصہ، قصہ یاد رکھو صحیح حدیثوں کے مطابق خلافت دا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکومت بنائی سی، رسول اللہ ماذ اللہ کوئی احمق نہیں سی، جنہوں پتا نہیں سی میرے بعد رولا پینا، اور یہ حدیث صحیح بخاری مرد نبی الفاظ ہی پڑھو گے، بھائی گروہ جن سی سب کے دماغ چ اسے سوال سی حضور تو بعد کی بنوں، نہ ہاشمی اس تو خالی سی، حضرت علی عباس ہی سوئے صحیح بخاری کی پڑھنا انہوں نے بھی فکر پی سی سارے نہ کی بننا، دوسرا گروہ بھی سوچتا سی انسار بھی سوچ دی، اس تو اکل تو کم لو، نمازا روزے تو مسئلے کوئی نہیں سی، صحیح حدیث کے اندر آ کے رسول اللہ خلاف لکھا تو یہ جدی گل ہے، تو سارے کول جڑیاں صحیح حدیثاں انہاں چ حضرت ابو بکر دی لکھاں تے کہ رسول اللہ دا ارادہ سی کہ میں ایک تحریر لکھ دیاں بعد جھگڑا نہ ہوے، اور جھگڑا تسی پھر ویکھ رہو گے، بے آپ دا جنازہ پیا سی تے ہو گیا، اس تے بھی غریب شبری نے لکھا بھائی یار مسلمان کیڑا منہ لے کے دنیا دے لوگوں دے سامنے جان کے حضور دا جنازہ جے پیا سی ادھر انصار کٹھے ہو گئے تے اسی اپنے سردار نوں خلیفہ بنوا صاحب میرے بعد، ادھر مہاجر کٹھے ہو گئے ابو بکر دی نوں بناونا، ادھر ہاشمی حضرت فاطمہ دے مکان تے ہوگا گلی نو بنا، جنازہ پیا حکومت دا چکر، اس تو حضور نعوذ باللہ عقل تو خالی نہیں، پتا سی بک سٹیج ہے، بعد چ نماز روزے والے مسئلے بہت ہو چکے سی، پچھوں کی بنوں گا حضور دا لکھنا چاہوں گا، اور یہ حضرت ایسا رضی اللہ اپنا بیان ہے جہد بارے میں تد کیا جہاں جرم سی نا امام سی سچے اہل حدیث، انہوں نے آخیا میں گلا ٹالو ٹولو کوئی نہ ہوئی جی صحیح ہے گل روئے والی، مسئلہ بھی خلافت دار نمازا روزے دیا گلا جھوٹیاں، صحیح بات ہے کہ رسول اللہ خلافت لکھنا چاہتا کہ میرے پاس کوئی انتظار نہ ہوئے گل مکی ہو، مگر وہ خلافت حضرت علی رضی اللہ عنہ، اے پنجویں جلد البدایا ون نہایا امام ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ، انہوں نے حدیث تو مدد کہ جی تھی سمجھتے جی اسے لکھا نہیں گیا تو یہ بیماری یہ جی رسول اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایا بھی بلا اپنے باپ نے تاکہ میں وہ دلی تحریر لکھ دیا بعد کوئی جھگڑا نہ پوے تمنا کرنا تمنا نہ کرے لوگوں کی فساد نہ پے، یہ حوالہ دے کے آدھے بھی گول مول گل جی ہے 172 بنیا جی، اس سے پہلا وہ لکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کاغذ قلم منگیا، کچھ نے آخیا آپ کا دماغ ہی نہیں ایسے کام کر رہا، کچھ نے آخیا لوڑ کوئی نہیں، کئی آخیا لکھوانا چاہیے فساد پیا، یہ پھر پاؤں گے وحاد الحدیث مما قطوہم بھی بعض رکھ دیا ہے منہ لبدا کے بدا ہے منہ شیعت وغیرہ، فرماؤں دے اس حدیث نہ اتنا فساد پیا بے کئی کند دین جڑے سی شیعہ جو دے انہوں نے ایسے نو دلیل بنا لیا کہ حضور لکھنا چاہوں دے سی کل مدہ ہیں انہوں کانا یرید نہیں اکلا فی ذالک الکتاب ما یرمون علی من مقالات ہیں، اور وہاں جو سارا ظاہر کہنے بے جو اسی کہنے حضور لکھنا چاہوں دے اپنی اپنی گل کہی جاندے بھی ساڈے علی جی لکھنا سی وہ آدھے وہ لکھنا سی وہ ہذا متمسک بالمتشابہ و ترک المحکم،
یہ طریقہ آدھے وہاں لوگوں کا جہے گول مول گل فردے آ جی صاف واضح آئی انہوں تسلیم نہیں کر واہر سنت یا خزون بالمحکم یردو نہ مات صاحب ہے اور جہے لوگ سنت عمل کرنے کا طریقہ بھی متشابے چھڑ دو جتھے واضح نہیں بات جتھے کلیئر ہے انہوں رہنا وہ طریقہ تو راسخین فی علم اور یہ انہوں لوگوں کا طریقہ جہے علم پختہ کما وصف اللہ عز و جل فی کتابہ جیسا کہ قرآن مجید چ اللہ پاک نے بھی کیا بھی متشابے مگر نہیں لگنا واضح بات جی انہوں لینا بہاد الموضع مما ذل فی اقدام کثیر من اہل الضلالات اور یہ موقع جتے کئی گمراہ لوگوں کے قدم پھسل گیا تے گول موڑا حدیث لڑنی واضح نہیں لڑی وام اہل سنت فلی السلام مذہب اللہ اتباع الحق یدورون ما حکا فما دارا اور جڑے لوگ حدیث دے پیرو انہاں دا طریقہ ہے کہ اپنی مرضی نہیں کرنی حق دے پیچھے گھمنا جدھر حق چلتا جائے وہ پیچھے پیچھے ہوندے جانا صحیح حدیث کی پیروی کرنی وَهَذَا الَّذِي كَانَ يُرِيدُ الْإِسْلَامَ وَسَلَامَ يَكْتُبُ كَذَافِرَ حَدِيثِ السَّيِّئَةِ تَصْرِيحَ بِكَشْفِ الْمُرَادِ مِنْهُ وَأَنَّ اپنے اندازے نہ لاؤ صحیح حدیث کی واضح ہو گیا بے رسول اللہ دا لکھن دا کی ارادہ تھا فَإِنَّهُ قَدْ قَالَ الْإِمَامُ أَحْمَدُ اے امام احمد دا حوالہ دیتا ہے ایوے پھر بخاری شریف جی ہے گا مسلم شریف جی ہے گا کہ نبی علیہ السلام نے اسے بیماری حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا ادو لی ابا بکر اپنے باپ نو بلا میں اودے لیے لکھ دیاں مینوں بعد فساد پیندا نظر آؤں گا میں وہ خلافت کا مسئلہ طے کرنا لکھا لا یتنا سی امر ابی بکر تامے تاکہ بعد کوئی تما کرنے والا تما نہ کرے بلا یا تمنا متمن اور نہ کوئی تمنا کرنے والا تمنا کرے میرا یہ نہ ہو جنازہ پیا رولا پی جائے میں لکھ جاؤں یہ مسلم بخاری مسلم حضرت ابو بکر نال ہی فرمایا یا بلا تارک المومن مرتان مرتان کسی نے قبول نہیں کرنا نہ اللہ نے نہ مومنا سوائے اور کوئی بننا بھی چاہن گے نہیں بننا رہے تے حقیقت ہے کوئی جنی مرضی دے در بحث کرے جمہور اکثریت جڑی ہے انہیں حضرت ابو بکر دی ترجیح دی چند بندے جڑے حضرت سعد نے اگر بحث نہیں کی دی حضرت علی دے حامی کچھ نہ رہا وکھڑی گل ہے ورنہ 999 تو بھی زیادہ جڑے سی سب حضرت ابو بکر دی انتخاب بالکل صحیح تھی اور انہیں رسول اللہ نے فرمایا پاوے کچھ چاہے تو پاوے نہ چاہے اللہ اور مومنہ نے سوائے ابو بکر دین دے کسے نو پسند نہیں کرنا 162 اور 163 سوے تے صحیح بخاری اور مسلم دے حوالے نال اکٹھیاں کر اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ پڑھا ہونا بھی سیدھا کن پڑیا ہوں جتنے اس گل سے بحث کر رہے ہو یہ جواب کوئی نہیں بھی کھپ کیوں پائی یہ تو بالکل واضح ہے بھی حضور دے سامنے کھپ آنا رسول اللہ دا اپنا فیصلہ ہے کہ ما یمبغین دا نبی انتلاز نبی دے سامنے جھگڑا کرن دا کوئی جواب نہیں سی جنا تھی جھگڑے جی سب نہ جائز کیا قوم نکل جاؤ یہ تو رسول پاک دا اپنا فرمان ہے اتنے بہانے نہیں بنا چاہیے حضرت عمر کو غلطی ہوئی جنا کو باہر والے فیصلہ رسول اللہ کہ میرے سامنے جھگڑنے کا کوئی حق نہیں تھی گل جی میرے نہ کر رہی اہم آپ جھگڑنا اور شور ہو کر کے ناراض ہو کے آ نکل جاؤ یہ اپنی جگہ سے ٹھیک ہو مگر خلافت حضرت ابو بکر نے لکھا تھا اے منہاج السنت نبیہ فی نقد کلام شیعہ والقدر چار جلدا چار اور یہ زمانے کے بہت بڑے شیعہ عالم علامہ ابن المطہر سے جواب لکھی اور ایک تو گاہ ابن تیمیہ دی اس کتاب تو گاہ کسی دے کول کچھ نہیں بعد جن لکھیا شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ لکھیا المنتقام اے دے خدا اینے زور لگا تا اور امام سی ایسا مگر حق کہن دی آل ہیرا پھیڑی نہ گل نہیں بنتی صاف گل جڑی منی کی یہ سمجھو یہ تیسری جلد دے اور 135 امام نے لکھا دیتے واما قصۃ الکتاب الذی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرید ان یکتبہ فقد جاء مبین حضور جڑا اس کتاب کی لکھنا چاہتے تھے وہ کھل کے آ گیا حدیثوں کے اندر کما فی سینا عائشہ رضی اللہ عنہ جیسا کہ صحیح بخاری اور مسلم کے اندر ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمودیاں قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرض اسی بیماری کی گل ہے بار بار یہ لکھن کا خیال آپ کو آتا سی حکومت چلا رہے تھے اندھی لی ابا کے بلا اپنے باپ نو حتی اکتبا کتاب میں تحریر لکھ دیا فینی اخاف ہوئی تا مننا مت مینو نظر آ رہا کہ بعد کئی نے ہرس کر لینی ہے تے فساد پی جانا وہی کول قائرنا اولا تے کسے آکھنا میں زیادہ حق دار کے وہی آبر لاور مومن اللہ و بکر اللہ اور مومن ابو بکر تو سوا کوئی پسند نہیں یہ دیاں ساری حدیثاں لکھی جانا پھر فرماؤں دے کہ حضرت عمر رضی نو کی مغالطہ لگ اگر لکھنا چاہتے سے ضرور بڑی اچھی گل تھی آپ لکھ دیں حضرت ابو بکر دا اولا مکھلا اوتے پھر موجے واما عمر فشتبا علی حلقان قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم شدہ تر مرض او کان من قوال المعروفہ والمرض جائز علی اللہ فرماؤں دے اتے حضرت عمر دینوں مغالطہ لگ گیا
انہوں نے سمجھا بھی پتہ نہیں حضور نے صحیح ہوش سے گل کہی ہے یا بیماری سے گل پہ جی انہوں نے یقین نہ رہا بھی حضور صحیح حالت سے گل کر رہا ہے تے بیماری انبیاء تے جائز نبیوں بھی بیماریاں ہوں اس سے ایڈی گل کوئی مغالطہ لگ گیا بلے ہا دا کار مال و حاضرہ فشک کبھی دال غلام یزن بین حاضرہ و شک جائز لا عمر فین لا معصوم اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا لا سیم کل چکا شبہ حضرت عمر نے اگر شبہ انہوں نے پہ گیا تو معصوم کوئی نہیں سی سوائے نبی تو سب نے مغالطہ لگ سکتا انہوں نے یہ مغالطہ لگ گیا بالکل ٹھیک ہے فین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کانا مریدن حضور اسے بیمار سی فلم یدرے اکرام کانا من وحد المرض کما یارد المرید او کانا من کرام المعروف الذی یجب بولو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس بارے جی یقین نہ رہا بھی نبی علیہ السلام صحیح حالت گل کر رہا یا بیماری دے گل بج نکل گیا ورے زار کتنا نلامی مت اور ایک مغالطہ نہیں فرمایا ایدہ ہی موت دے وقت بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ لگ گیا تھی حضور فوت ہوئے پہ لوگ رون دا حضرت عمر اندازے نے آکھا حضور فوت ہو گیا میں قتل کر اتھے بھی مغالطہ کھا گئے حتی تبین انہوں قد ماتا اتھے بھی بعد چاہ حضرت ابو بکر دے سمجھاؤنا انہوں پتا لگا تھی حضور فوت ہو چکی ایدہ اندہ یہ مغالطہ فلما ران شک قد وقع علا علی من الكتاب لا یرفع شک بس ہوں ہر مولوی حیرت پھیری کر کے کرتا جی حضور نے لکھاؤں گا ہوں تو مڑ کے نہ لفا کی بےکری کی گل ہے بھائی سامنے جب کیا تو اسے کہتا دماغ نہیں سی بعد حضور لکھاؤں گا اس کتاب کی قدر ہوں اے اتنے تین گیا منتر جی نے آخیا گانا میں شرارت چھیڑو حضور نے پھر کی لکھاونا سی فلم مارے ماں شک فلم مارا ان شک کا کلوا جب حضور نے دیکھ لیا تو میری تحریر کے بارے جنہوں نے مغالتا لگ گیا میں ہوش لکھوا رہا تو میرا یہاں ایسے دماغ نہیں کتاب لا یرفع شک آپ سمجھ گئے بے ہون میں جب بات لکھواؤں گی تے شک ختم نہیں ہو سکتا پھر یہ کہہ دیں گے کسی تو منہ تے کہتا جی نہیں دماغ جی ہوں کتاب کوئی فائدہ نہیں دے ہوں ہو گیا جڑا اللہ کا ارادہ سی فساد پہن اختلاف پاؤ گا گروہ بن گئے میرے لکھن کا ہوں کوئی فائدہ اسے من لیں گے سارے چاہتے لکھواؤ کام دے جا ہوں بے برکتی ہو ہوں حسرت ہری ہوگی امت کہ فلن یبقی فی فائدہ فرمایا ہوں میرے لکھاؤ کوئی فائدہ نہیں لیا ہوں اگلے دن لکھوایا نہیں علی کو نہیں لکھوا اب کی لکھوا کرنا یک طرفہ کہے کو لکھوا نہیں کوئی منگا صاحب جب جھگڑا ہوا سامنے لڑائی ہوگی بعد بھی لکھی تیری کا کوئی فائدہ اے ابن تیمیہ لکھ رہا جی اس کتاب چ لکھ رہا جس تو وڈی کتاب شیعہ دے رد نہ کوئی جمیا دن کے جمنا فرما نہیں جب یہاں مغالتا پی گیا بھی پتا نہیں حضور کا دماغ ٹھیک ہے پھر لکھنے کا کی فائدہ رہے پھر اس لکھن کا کوئی شک جڑا سی دور ہونا سی چھڑ دیتا اپنے ارادہ مگر لکھنا وہی چاہتے سی وارے من اللہ یجمع بلا معظم رہ حضور نو یہ تسلی ہو گئی پہ نام ہی لکھا گیا تو مسلمانوں نے ابو بکر تو سوا منظور نہیں کرنا میرا مقصد پورا ہو جانا لکھن کا بھی یہی مقصد اس تو کما کالا ہوا اللہ والمومن اللہ بکر فرماتا کہ اللہ اور مومنوں سوائے ابو بکر دے کوئی پسند نہیں ہو ارادہ میرا پورا ہو جانا تو تحریر سے سی مگر ہوں تحریر کوئی فائدہ نہیں جانا کیونکہ پارٹیاں دو بنیاں کوئی آن دے دماغ ٹھیک ہے کوئی نہیں یہ کوئی فائدہ نہیں لکھن کا ارادہ چھڑ دیتا یہ 135 سوا دے تیسری جنگ اور یہ نتیجہ وہ بھی امام ابن حزم رحمت اللہ اے ظاہری تد میں کیا ہوا یہ حدیثوں لوگ تو گستاخ جانا گستاخ بننا تو کی کر انہاں چر مسئلہ نہیں ہے نہ مکریا گل بنتی ہے نہ پج پایا بنتی ہے سیدھی گل من لو کہ رسول اللہ جو کرنا چاہتے تھے وہ ٹھیک تھی حضرت عمر اور ساتھیوں نے جو سوچا کر اللہ انہوں معاف کرے مگر ٹھیک نہیں اے جے الاحکام فی اصول الاحکام ہاں اٹھ جلدا ہے کہ یہ چار جلدے لکھے امام بن حزم رحمۃ اللہ علیہ لکھی ہے حاشیہ احمد محمد شاک بہت بڑے اہل حدیث عالم دی مصر انہوں نے حاشیہ لکھا یہ اندر بھی دیکھ دے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو کہ کار ابو محمد 123 سوا ستویں جن حاضر اللہ تعالی اللہ تی حض حضر من الناس کرتی بھئی آ گستاخی ایک عدالت نو کرنی پہن دیا اس تو سوا مسئلہ نہیں حل جڑے بہانے بناؤ گے اگے ہور کھاڈا گوگا ڈگ جان گے یا اتوں تک کہ جی تسی کتاباں پڑھو اس بس وہ تو یہ پتا رکھتا بے رسول اللہ غلط کر لگے سی جو یہ جواب دیندے نا آندے نہیں حضرت عمر بچا لیا امت نو ورنہ وہ تحریر ایسی سی کہ امت تباہ ہو جانی مار دینا رسول اللہ آندے گمراہ نہیں ہو گئے انہاں دی وکالت ہے بے رسول اللہ ایک بےوقوفی معادلہ کر لگے سی حضرت عمر نے بچا لیا اس اور جڑے آندے سی نا کاغذ قلم پیش کرو وہ جھوٹے سی جڑے مخالفت کر رہے سچی تا دے بنے حضرت نے خدا دا خوف کرو کیوں جہنم جان کا ارادہ بھی پیغمبر جھوٹا سی تو عمر سچا ہے صاف منو کہ غلطی ہے حضرت عمر کو یہ کوئی قیامت نہیں آؤں گی ایک انسان کی آؤں گی کنیاں غلطیاں ہوئی آتا سی موت نہیں ہوئی حالانکہ موت ہو چکی سی سنے حدیبیہ حضور آتے سے میں سارے حکم نہ سنا کر رہا حضرت عمر چکی جانا
اس تو حضرت عمر دی صفائی نہ دیو رسولہ نو بچاؤ کہ اللہ دا نبی نہیں غلط کرتا ہاں ذلت العالم اللتی حضر من الناس اے 123 صفحہ 6ویں جلد امام ابن حضر اللہ را فرماؤں دے حضرت عمر رضی دا کہنا ایک عالم دی لگ عالم سی آدمی مگر پھسر غلط گل کرتی اس وے کیڑی لوڑ سی رسولہ دے نال مزامت کرن دی قیامت تک نہیں جان گیا کوئی کچھ کہیں گا کوئی کچھ ہوں گا فرے ذالک نہ تک عمر و موافق و بمانا تکو بھی نمہ کانا سبب نلا حرمان خیر بالکتاب اللذی لوگ قطب ہو لامی ذلہ بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ ساتھی دی زبان ہو گر نکل گئی جتنا اے امت اس نے کی تو محروم رہ گئی جڑی حضور دے لکھن نہ ہونی تگڑے نہ پیندے روڑے نہ پیندے او برکت جڑی اس کتاب تو بھونی سی جڑی رسول نے آکھا گورانی محرومی دا سبب بنی انہاں دی زبانوں نکل گیا مگر تقدیر پوری ہو وَلَمْ يَعْلَمْ أَمْرُ هَذَا الْعَزِيزِ مُهِمًّا لَنَا وَشَدَّنَا فِي نُفُوسِنَا وَغُصَّةً عَلَيْنَا اللہ دا بندہ دیکھ لا جدوں میں حدیث پڑھدا رہا اے میرے واسطے بڑی دشوار رہی کہ حضور آخری وقت لکھنا چاہندے کھپت وَشَدَّنَا فِي نُفُوسِنَا اور میرے دل میں اگ لگی رہی پھر رسول اللہ دے لکھن گیا روڑا کٹ وَغُصَّةً عَلَيْنَا اور میرے گلے چ بالکل جی ہڈی پھسی ہوں نا مگر آدھے کن والا یقین من اللہ تعالیٰ یاد الکتاب لذی رادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مگر مینو یہ یقین سی بے اللہ کتاب ضرور مینو پتا دے دوں گا جی حضور لکھنا چاہتے آدھے یہ جنا مینو ٹھنڈ پئی میرا ایمان سی بے اللہ اس کتاب نو گم نہیں کروں گا جی رسول اللہ لکھنا چاہتے سی فلیں ذلا بعض او دونا بیان لیا ہیا من حیا ام بینا الا من اللہ تعالی آدھے اللہ نے فضل فرمایا بیان او جادنا فندرت القربہ وللہ نو اسے بخاری مسلم دنیا کتابوں میں مل گئی کہ حضور نے فرمایا سی عائشہ بلا اپنے باپ نو میں اس کی خلافت دا چلو آندے لکھن دا مسئلہ سامنے آ گیا بھی جے نہیں بھی لکھن دیتا تے حضور دا ارادہ ہے یہ پھر ساری حدیثاں اس بارے دیتیاں بے رسول اللہ اسے بیماری چ لکھن دا ارادہ حضرت بکری جی دا حوالے دیتے بخاری شریف دے مسلم شریف دے اگے پھر جا کے اسے بارے جاندے وا تر الاخرون من اهل دار الحدیث المذکور بلایت المذکورہ وسبب فعل عمر وقال جزار کیوں ایسے جاہل بھی اٹھے جنہاں نے اعتراض کرتا بھی یہ حدیث جڑی نا اسی نہیں مندے عمر جو کر رہا سی رضی اللہ تعالیٰ وہ ٹھیک سی رسول اللہ غلط کر رہا سی دیکھنا نہیں سی چاہیے جی روکیا تو ٹھیک رکو قال ابو محمد و آزان نے اعتراضان من ہا تین اتراض لا یشبہان اعتراض المسلمین روندے جڑے اے جواب دیندے اس حدیث دا مسلمان نہیں معلوم مینوں کافر نظر آؤں گیا میں رسول جھوٹا حضرت عمر نے سکتے وینما یشبہان اعتراض اہل کفر والے رہا انہاں دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ارادے تے ہو دے اعتراض کافراں دے سوالا نہ ملتے ہیں بے رسول اللہ ناز اللہ بہت تباہی کر دیں دے امت دی حضرت عمر نے بچا لیا عقل تو کام لوا دے و بعید ان بنا یا کر رب مسلم صحیح بات کبھی نہیں ہو سکتا میرا دین صحیح اور رسول اللہ مندا ہے گل کبھی کہ حضور غلط کر دے جی بالکل غلط بات و طائف دوسانیہ مجاہل علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدعی اپنے لرکز فی عمل کتاب دے اراد آئیں یکتب و تخریب چیچ دوسرا ٹولا رسول اللہ جاہل قرار دینا آندا حضور نے جڑا آخیا سی لکھوا لو گمراہ نہیں ہو کے جھوٹ بولیا کوئی اس کتاب کی لوڑ نہیں تھی اس تو بغیر ہی چیز تھی یا آدھے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کلام جو اس وے معاذ اللہ ہزیان کر رہا دماغ ہی چیز وانا قول عمر اصل من قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر جو کہہ رہا تھی اور رسول اللہ کی گلنا صحیح تھی وکلا حاضین الکفرین قولین کفر مجرم ہوں دے جڑے بھی عالم ہو جی گلان دے خالص کفر بٹ دے رسول جھوٹا تو سب ہی غلط آتا ایسی گل کوئی نہیں صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا منظور سی فائن وکان ذلک القول منهم خطا عظیما اے جے فیصلہ کن بعد دیتے مو گئی گل کہ حضرت عمر انہوں دے ساتھیوں دا کہنا بہت بڑی غلطی سی بہت غلطی ہوئی اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ارادے جوڑا نہیں ولیکن امر خیر اراد مگر انہوں نے بھی نیتاں نیک ہون گیاں وہ بڑے بندے نہیں سی فہم معذورون معذورون انہوں نے اللہ انہوں نے نیت داجر دوں گا مگر خطا عظیم بہت بڑی غلطی ہے وین کانم کا دوک بلا دارک بہم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایام بالخروج جانو وین کاری علیہ متنازہ بھدرہ دے تے حضور نے جڑا صدا سنانی سے سرات نکل جاؤ اور نبی دے سامنے اس جگڑے دا کوئی حق نہیں کہ دونوں ڈگریاں صحیح حدیثہ موجود حضرے جو کراتا صدا دیتی مگر اس غلطی دا خمیادہ امت جڑی ہے وَلَقَدْ وَرَدَ الْإِمْتِنَاءَ مِنْ هَذَا الْكِتَابِ مِنْ فِرْقَةِ الْأَنْصَارِ وَالْمَسْكِينِ آندا نتیجہ ویکھیا تے جو اس کتاب تو رکے حضور دا جنازہ پیا سی تو سکیفہ دے اندر سارا نہیں کھپ پاتی خلیفہ سر چ ہوگا اور دوسرے پاسے کئی لوگ اسلام چ نکل گئے فلو کوتے بدال کر کتاب لن قتل اختلاف سے امام اگر وہ تحریر حضور دی لکھی جاندی امت خلاف دا جھگڑا نہ ہوندا ورا ما اللہ بن فیا تے کوئی گمراہ نہ ہوندا مسلمان ایک ٹولا رہندے
لاکلے یک دے اللہ امرن کانا مفر مگر ہو کے رکھنا جو اللہ نے فیصلہ کیتا تقدیر میں کون ٹالے وقال ابا ربک الا ماترا اور تو ویخنا جڑا رب تیرا فیصلہ کر دے وہ دے کے پیغمبر جی بے واسم وحادی اللہ تعالی نانی قول عمر رضی اللہ عنہ یوم دن اور حضرت عمر رضی اللہ اس دن ایک کہنا بالکل یقینی بات ہے کہ عالم دا فیصلہ ہے کہ عالم سی مگر لگزش کھا گیا گل نہیں تھی کوئی یہ گیارہ اور بارہ سفار ختم ہوا اتنے ابن حضرت رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری لکھا اگر یہ تحریر ہوں دی صحیح بخاری اور وہ اندر فرماؤں دے کہ حوالہ دجا دیتا کہ اختلاف بے برکتی کا سبب رسول اللہ اللہ تعالیٰ نے لیلت القدر دس دی ایک ہزار مہینے تو زیادہ سواب رسول اللہ دسن نہیں آیا بخاری جی کتاب سے دو صحابی لڑ پائے آپ نے عمر جاؤ تاری لڑائی کا نتیجہ نکلیا اللہ نے ولوں واپس لیا اختلاف جدو ہوگا برکت اٹھ ہوں جاؤ لب دے پھر آخری دن مگر اللہ نے جڑا دسیا سی کہ میں تم دسن آیا سی وہ کھن گیا یہ بھی الماس کار دے چوتھی جلد امام شاطبی اور یہ چار جلداں ایسی بڑی کتاب ہے یہاں کی ارے سام ہے بدت کے جہد بارے مودی صاحب نے اندر لکھا بھی اسلام کے بدت کے مسئلے چ تو بہتر نہیں رکھتا اٹھویں صدی چ ہوا امام شاطبی اے 321-322 سوا چوتھی جلد المسلۃ الثالثہ ترک الاعتراض الکبرا محمود بڑا عالم یا بزرگ کوئی بات کہہ کے اعتراض نہیں کرنا چاہیے کان المدر یفم اولا یفم کیونکہ اعتراض کرنا جڑا وہ سمجھ آئے نہ آئے وہ بے برکتی ہوں اگے حوالہ دیتا میں پہلا تو قرآن چ ہی ویک لو موسا علیہ السلام اللہ نے بھیجا خضر علیہ السلام نہ وعدہ بھی کیتا بے اعتراض نہیں کروں انہیں آخیا بولی نہ جب تک میں نہ دساں مگر رہا نہ گیا رسول اللہ نے حدیث پاک فرمایا کہ رحم اللہ موسیٰ اللہ موسیٰ علیہ السلام پہ رحم کرے جی چپ کر رہی دا تو ہور کنے راز مر مگر تیسری واری تو بعد انہیں آخیا بھائی میری تیری بس ہے فرمایا اس اعتراض دی برکت نال گاہ کئی اٹھتے جڑے ہر ہونے سے رہ گئے انہیں آخیا بس آ جا پھر آپ کو میں نہیں بہن اس تیسری واری تو بعد ختم اگے پھر فرما وسانی ماں داخل بار یہ جڑا تمہوں دسیا آپ اعتراض نہ کرو کسی عالم اور نبی سے ورنہ مسئلے ادب چھڈو گے برکتی ہو آدھے حدیث کے حوالہ کا حدیث ٹال اکبر کم کتاب لن تجلو بعد آؤ اللہ کے رسول نے آخیا سی آؤ تحریر لکھ دیا گمراہ نہ ہو گئے فاطر رضی اللہ عنہ بعض صاحب تو بعض صاحب نے اعتراض کیا حتی امر عمر علیہ السلام بالخروج حضور نے آخیا نکل جاؤ ولم یکتب لہم شیء مڑ کے پھر کچھ نہ لکھا یہ حاشیے سے جامع حضرت عالم لکھ دیا فہور بسبب ذلک من بیان الذی کان یفیدہم لا سیما القول بانہ کان فی شان الخلافہ اس اعتراض پاروں جڑا رسول اللہ نے اختلاف کو حل کرنی خلافت کا مسئلہ لکھنا سی اس تو امت محروم رہ گی اس تو اچھے عالم جتنے گزرے انہوں سارا نے سیدھا کن پڑیا کہ نہ تو اس واقعہ تو مکر سکتے ہیں نہ حضرت عمر کی صفائی دین کی لوڑ ہے جیسے عمر چ ہور کئی غلطیاں انہوں کو ہوئی سرے ہوتے حضور جی ادا بھی گل رسول اللہ جو چاہتے سے وہ ٹھیک سی اور چاہتے رسول اللہ چونکہ حدیثاں تو دی ولادت صحیح چ آ گئی حضرت ابو بکر دی خلافت دی وہ دے مقابلے کوئی صحیح حدیث نہیں جڑی کوئی ہور دی خلافت دسے اس تو نبی علیہ السلام دا منشا تے پورا ہو گیا مگر اختلاف نہ رک سکیا تین گروہ حضور دی موت دے وقتی ہو گئے اور وہ مصیبت جڑی اج تک چلی آئی حل نہیں ہوئی اے رسول پاک کے اعتراض دی نحوست ہے ورنہ ادب نہ اگر لکھوا دے دیتا حال نہ ہوندا اے میں تو عرض کرتا اگر چوٹی دے محدثین واقعہ نہ لکھیا ہوندا تے بیان کرن دے قابل اسی دنیا دی قوماں دے اگے منہ نہیں دکھاؤں جو گے کہ اپنے پیغمبر آخری وقت دس لوگ کیتا تو انہاں لکھوانا چاہیا کسے آخیا دماغ نہیں ٹھیک کسے آخیا قرآن ہی بتھیرا واقعہ بہت بدنام کرنے والا مگر جان نہیں چھوڑا یہ صحیح حدیثاں دے اندر ہے اس تو میں حدیث نہ ہی حل کرتا بھی جو رسول اللہ لکھوانا چاہتے سی وہ خلاف تے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ مگر اس سے ناراض ہو کے آپ نے فرمایا ضرور پہ نکل جاؤ تو یہ تا میرے سامنے جھگڑا جڑا ہے جائز نہیں جو کچھ کیتا غلط ہے اور ابن عباس رضی اللہ روندے بھی رہے بے نحوست ہی ہے جی انہوں کی پہنچ رہے ہیں ورنہ اللہ کے رسول دے منشا نو پورا کر لیں گے تو یہ اختلاف تک نوبت نہ پہنچی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحابہ اجمعین آمین یا رب العالمین وسلام علیکم